تیرے در کی جب چھوڑ دی کب علی نے تیرے در کی جب چھوڑ دی کب کسی محتاج کی حاجت روائی چھوڑ دی اگر چھوڑا کسی شے کو تو اے پروردگار، اگر چھوڑا کسی شے کو تو اے پروردگار بندگی لے لی تیری خاطر خدائی، چھوڑ دی کب علی نے تیرے